अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं महविश और आप देख रहे हैं कॉस्मोपॉलिटन। नाजरीन, पिछले हफ्ते महंगाई में मामूली कमी हुई थी, लेकिन बदकिस्मती से महंगाई में कमी का यह सिलसिला जारी न रह सका और इस हफ्ते वफाकी इदारा शुमारियात की जानिब से जो आदाद शुमार सामने आए हैं, उनके मुताबिक एक बार फिर से महंगाई में तेज़ी से इजाफा होना शुरू हो गया है। दूसरी तरफ डॉलर की उड़ान रुकने का नाम नहीं ले रही। हुकूमत के लिए चैलेंजेस बढ़ते जा रहे हैं तो आवाम के लिए भी ज़िंदगी मुश्किल होती जा रही है। हुकूमत को सर जोड़कर बैठना होगा और आवाम की मुश्किलात का कोई ठोस हल निकालना होगा। ख़बरें बहुत सारी हैं, तो चलिए बग़ैर देर किए अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। मैं आप तक पहुंचाऊंगी कराची से पूरे हफ्ते की ख़ास खबरें। लाहौर से सफ़र में मेरे साथ होंगी मनाहिल। जी मनाहिल, लाहौर से इस हफ्ते की ख़ास खबरें क्या हैं? शुक्रिया महविश। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ कॉस्मोपॉलिटन लाहौर के मुकम्मल अहवाल के साथ मनाहिल शेख। तो आइए चलते हैं पहले इस हफ्ते की अहम कॉस्मोपॉलिटन हेडलाइंस की जानिब। लाहौर पुलिस ने मुहर्रमुल हराम के लिए सिक्योरिटी प्लान को हतमी शक्ल दे दी। चौधरी परवेज़ इलाही पंजाब के नए वज़ीर आला मुंतखब। हम बताएंगे पंजाब में सैलाब की सूरत हाल के बारे में। लाहौर डिफेंस में 16 लाख की डकैती, दुकान का मालिक मास्टरमाइंड निकला। लाहौर में पुलिस मुलाजिम की अनोखी कहानी। वादत कॉलोनी में बहू ने बूढ़ी सास को कत्ल कर दिया। लाहौर गाड़ी समेत खातून को अगवा करने वाले गिरोह का अहम रुकन गिरफ्तार। और इस्लामाबाद से सफ़र में मेरा साथ देंगी रज़िया खान। जी रज़िया खान, क्या हालात हैं इस्लामाबाद के? शुक्रिया महविश। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ रज़िया खान और आपको आगाह करूँगी शहर इक़्तिदार में रोनुमा होने वाली अहम खबरों से। तो आइए सबसे पहले नज़र डालते हैं हेडलाइंस पर। हुकूमत तबाह हाल मईशत को मुस्तहकम करने के लिए पुरअज़्म। हुकूमत जल्द 6000 से 7000 मेगावाट शमसी तवानाई के मंसूबे शुरू करेगी। वज़ीर आज़म, डॉलर के मुकाबले में रुपए की बेकदरी जारी। IMF कर्ज प्रोग्राम की जल्द फराहमी के लिए आर्मी चीफ का वेंडी शर्मन से राब्ता। पाकिस्तान में पोलियो फिर से सर उठाने लगा। रवां साल वाइल्ड पोलियो वायरस केसेस की तादाद 14 हो गई। ना गाड़ियां ना सड़कें, सऊदी अरब के मुस्तकबिल के शहर का डिज़ाइन जारी। दी लाइन में 200 मीटर चौड़ी इमारत एक वर्टिकल सिटी के तौर पर तामीर की जाएगी। सेहतमंदाना ज़िंदगी के हसूल के लिए इस्लामाबाद के शहरियों में रुझान बढ़ने लगा। हाइकिंग ट्रेल 5 की सैर करवाएंगे आपको इस प्रोग्राम में। एयर ब्लू तैयारे के हादसे को 12 बरस मुकम्मल। हादसे के नतीजे में 148 मुसाफिर और 6 क्रू मेंबर्स मौके पर ही जाँ बहक हो गए थे। लाहौर इस्लामाबाद की खास खबरें तो आपने जान ली। अब मैं कराची से आपको बताऊंगी इस हफ्ते की खास खबरें, लेकिन खबरों की तफसील से पहले जान लेते हैं उन खबरों की हेडलाइंस। सिंध में हालिया बारिशों से कितना जानी और माली नुकसान हुआ, वजीर आला सिंध ने वजीर आजम को सारी तफसील बता दी। हब केनाल के हवाले से चीफ सेक्रेटरी सिंध की जेर सदारत अहम इजलास। सूबाई वजीर बल्दियात और एडमिनिस्ट्रेटर कराची भी इजलास में शरीक हुए। और आज इस प्रोग्राम में आपको बताएंगे ठड्डो डैम के बारे में। बारिशों में पानी का जो रेला सुपर हाईवे और इतराफ के इलाकों को ज़ेर-ए-आब कर देता है, क्या वाकई ये रेला ठड्डो डैम से ही आता है? और इसके अलावा तिलापिया मछली के बारे में भी अहम मालूमात आप तक पहुंचाई जाएंगी, बस थोड़ी देर बाद। जर्मन पार्लियामेंट का वफ्द मज़ार कायद पहुंच गया। फूलों की चादर चढ़ाई और अजीम लीडर को खराज तहसीन पेश किया। अंजुमन ताजरान सिंध की सेल्स टैक्स के खिलाफ सिंध हाई कोर्ट में दरखास्त काबिल समाअत करार। अदालत ने फरीकैन से दलाइल तलब कर लिए। प्रोग्राम का आगाज करेंगे इस खबर से कि चंद दिन पहले सिंध में हालिया बारिशों से होने वाले नुकसानात का जायजा लेने के लिए वजीर आजम की जेर सदारत एक वीडियो लिंक इजलास बुलाया गया था। इस वीडियो लिंक इजलास में वजीर आला सिंध ने शिरकत की और वजीर आजम को सिंध में बारिशों से होने वाले नुकसानात से आगाह किया। बारिशों से नुकसान, वजीर आला सिंध की वजीर आजम से गुफ्तगू। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह का वीडियो लिंक इजलास में कहना था कि सिंध के तमाम शहरों में मानसून की हालिया बारिशों में अब तक 90 से ज़ायद अमवात हो चुकी हैं, जबकि 50 से ज़ायद अफराद ज़ख्मी हो चुके हैं। इन अमवात में 40 से ज़ायद बच्चे भी शामिल हैं। वज़ीर आला सिंध ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को ब्रीफिंग के दौरान बताया कि सिंध में जुलाई के दौरान बारिशों का सिलसिला शुरू हुआ। मानसून का पहला स्पेल 2 ta 11 जुलाई तक, जबकि दूसरा स्पेल 14 ta 18 जुलाई तक जारी रहा।
جبکہ مونسون کا تیسرا اسپیل 23 جولائی سے اب تک جاری ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا کہنا تھا کہ سندھ میں اب تک نارمل سے 370% زائد بارشیں ہوئی ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ کا مالی نقصان سے متعلق کہنا تھا کہ موسلادھار بارشوں کے باعث کراچی واٹر بورڈ کی 35 سیوریج لائنوں کو نقصان پہنچا ہے۔ ضلع غربی اور ملیر میں 3 پل ٹوٹ گئے ہیں۔ کراچی میں کئی اہم سڑکیں بھی ان بارشوں سے بری طرح متاثر ہوئی ہیں۔ ان میں EBM کازوے اور کراسنگ کازوے شامل ہیں۔ چیف سیکریٹری سندھ ڈاکٹر محمد سہیل راجپوت کا کہنا ہے کہ ہب کینال کو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ پر اپ گریڈ کیا جائے گا۔ چند دن پہلے چیف سیکریٹری سندھ ڈاکٹر محمد سہیل راجپوت کی صدارت میں ہب کینال کے حوالے سے اجلاس منعقد ہوا۔ اس اجلاس میں صوبائی وزیر بلدیات ناصر حسین شاہ، ایڈمنسٹریٹر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب، معاون خصوصی برائے بورڈ آف انویسٹمنٹ سید قاسم نوید، سیکریٹری خزانہ، سیکریٹری بلدیات اور دیگر افسران شریک تھے۔ اس اجلاس میں ہب واٹر کینال کے حوالے سے بریفنگ دی گئی۔ اجلاس کے دوران صوبائی وزیر بلدیات ناصر حسین شاہ کا کہنا تھا کہ ہب کینال بہت اہمیت کا حامل ہے، اس لیے اسے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کی پالیسی بورڈ میں رکھا جائے گا۔ اور اب یہاں پر وقت ہوا ایک بریک کا، اور بریک کے بعد میں آپ کو بتاؤں گی باقی خبروں کی تفصیل۔ ملتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ آپ نے اکثر یہ سنا ہوگا کہ ٹھڈو ڈیم اوور فلو ہو گیا، جس کے بعد سپر ہائی وے اور اس کے متصل آبادیاں زیر آب آ گئیں۔ اس وقت پاکستان کے بیشتر اضلاع میں مونسون کی وجہ سے خوب بارشیں ہو رہی ہیں، جس کی وجہ سے دیہی کے علاوہ شہری آبادیوں میں بھی سیلاب کی صورتحال دیکھنے میں آ رہی ہے۔ پچھلے مونسون سسٹم کی بدولت 3 سے 4 روز تک ہونے والی بارش سے کراچی سپر ہائی وے، سبزی منڈی اور اطراف کی آبادیاں سیلابی ریلے کی زد میں آ گئی تھیں، اور اس بار پانی اکیلا نہیں آیا تھا بلکہ اپنے ساتھ مچھلیاں بھی لایا تھا۔ اس موقع پر سبزی منڈی میں موجود سبزی کے بیوپاری اور خریدار سبزی چھوڑ کر اپنی چادروں سے مچھلیاں پکڑتے ہوئے نظر آئے۔ یہ مچھلیاں تیلاپیا کہلاتی ہیں۔ ان مچھلیوں کو سندھ اور کراچی میں دھیا مچھلی کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ اس مچھلی کی خاص بات یہ ہے کہ یہ کم پانی اور خاص کر گندے پانی کے جوہر میں بھی پیدا ہو جاتی ہے اور تیزی سے اپنی نسل بڑھاتی ہے۔ سبزی منڈی کے اطراف میں کئی ایسے خالی پلاٹس اور میدان موجود ہیں جہاں سالہ سال پانی کھڑا رہتا ہے۔ ان پانی کے جوہروں میں تیلاپیا اور دھیا مچھلی اکثر پائی جاتی ہے۔ حالیہ تیز بارشوں میں پانی کے بہاؤ کے ساتھ یہ مچھلیاں منڈی اور اطراف کے علاقوں میں داخل ہو گئیں۔ مچھلیوں کے بارے میں تو میں نے آپ کو کافی کچھ بتا دیا، لیکن اب اپنے اصل موضوع یعنی ٹھڈو ڈیم کی طرف بڑھتے ہیں۔ اب آپ کو دکھاتے ہیں یہ ٹھڈو ڈیم آخر ہے کہاں، اور کیا واقعی پانی کا جو ریلا اکثر سپر ہائی وے اور اطراف کے علاقوں کو زیر آب کر دیتا ہے وہ ٹھڈو ڈیم کا ہی ہے۔ آئیے جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کراچی سہراب گوٹ سے 35 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع یہ ہے ٹھڈو ڈیم۔ مونسون میں جگہ جگہ سبزہ نظر آ رہا ہے۔ ٹھڈو ڈیم کے راستے میں بھی کچھ ایسے ہی مناظر آپ کو دیکھنے کو ملیں گے۔ گڈاپ ٹاؤن سے ہوتے ہوئے ٹھڈو ڈیم کے راستے میں موجود یہ پل کئی سالوں سے ٹوٹا ہوا ہے، اور جب پانی کا ریلا یہاں سے گزرتا ہے تو ڈیم کے اطراف میں موجود آبادی کی آمد و رفت منقطع ہو جاتی ہے۔ کچے راستے سے ہوتے ہوئے بالآخر ہم ٹھڈو ڈیم پہنچ ہی گئے، جہاں پانی کا لیول 37 فٹ پر ہے اور 38 فٹ پر یہ ڈیم اوور فلو ہو جاتا ہے۔ مگر کیا واقعی اس ڈیم کا پانی سپر ہائی وے اور اس سے متصل آبادیوں تک پہنچ پاتا ہے؟ اس کی کوئی حقیقت نہیں۔ آپ ٹھڈو ڈیم کا جو پانی ہے وہ نیچرل جو ندیاں ہیں، ایک اس پہ ندی آتی ہے پہلے سے وہاں سے ٹھڈو ندی آتی ہے، تو وہ ڈیوائیڈ ہو کے 2 ندیوں میں، ایک کنکر ندی ہے، ایک ندی ٹھڈو ندی ہے۔ یہ پانی جاتا ہے وایا کنکر کے باہر سے جاتا ہے۔ کنکر ندی اور ٹھڈو ندی آپس میں دمبا کے مقام پر آپس میں ملتے ہیں۔ یہ اس طرف پانی ان کا جاتا ہی نہیں ہے، کتنا بھی سیلابی پانی ہو باہر نہیں جاتا۔ وہ ندیوں کے کنارے اگر گاؤں آباد ہیں ان کو تو نقصان ہو سکتا ہے، مگر یہ پانی دمبا سے تمہارا سومار کنڈا سے 15 ملیر 15 سے ہوتے ہوئے لانڈی پل سے ہوتے ہوئے یہ تمہارا ملی ندی میں گرتا ہے پانی۔ اور یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ اسکیم 33 پہ پانی آ جاتا ہے سادی ٹاؤن، وہ پانی نہیں ہے۔
یہ لٹ ندی کا پانی اگر وہاں آتا ہے تو وہ 10% سے بھی کم پانی آتا ہے. یہ اس کے سراؤنڈنگ کی جو ایریا ہے وہ پانی ہے. وہ پانی پہلے جاتا تھا نادرن بائی پاس, نہیں بنا تھا تو یہ پانی کچھ لیاری میں ندی میں اس طرح سے جاتا تھا, کچھ اس طرح اپنے جاتا تھا. جو ابھی سبزی منڈی بنی ہے وہاں سے ہوتے ہوئے سادی ٹاؤن اور رم جم سفوراں سے ہو کے پہلوان گوٹ سے ہو کے یہ ایئرپورٹ کے نیچے سے ہوتے ہوئے شاہ فیصل کالونی ملیر میں جاتا تھا. ابھی وہاں آبادی ہو گئی ہے پورے, یا سبزی منڈی بن گئی, یا نادرن بائی پاس کا ہے, یا سادی ٹاؤن بن گیا, اس کے آگے رمجم ہے, بھٹائی آباد ہے, پہلوان گوٹ ہے. ابھی یہ تو پوری سوسائٹیاں بن گئی ہیں. تو پانی قدرتی چیز ہے, اس کا جو پانی کا قدرتی راستہ ہے تو وہ اپنا راستہ تو لے گا. اب اس کے اوپر آپ بلڈنگیں بنائیں گے تو بلڈنگوں میں ہو جائے گا. ٹھڈو ڈیم کے اطراف میں سبزیاں کاشت کی جاتی ہیں جو کہ اس پانی سے سیراب ہوتی ہیں. کاشت ہوتی ہے, سبزی لگاتے ہیں, فصل وصل لگاتے ہیں, یہ وہ گاجریں لگاتے ہیں, لوکی لگاتے ہیں, سارا جنگ. یہ ایک انتہائی خوبصورت مقام ہے جہاں اگر ٹورزم کو فروغ دیا جائے تو یہاں کے لوگوں کے روزگار کے ساتھ ساتھ اچھا خاصا ریونیو بھی حاصل کیا جا سکتا ہے. KMC کی ویب سائٹ پر ٹھڈو ڈیم پر تفریح گاہ کے قیام کے لیے پروجیکٹ ڈیٹیلز موجود ہیں, جن کے مطابق یہاں واٹر گیمز, سوئمنگ فیسلٹی, سائیکلنگ, کیمپنگ, ہٹس اور فوڈ کورٹ وغیرہ کی تعمیر کی پلاننگ کی گئی ہے, مگر صرف کاغذوں کی حد تک. کراچی کے گرد و نواح میں اس طرح کے کئی خوبصورت علاقے موجود ہیں جہاں قدرتی مناظر کے ساتھ ساتھ جنگلی حیاتیات بھی موجود ہیں, مگر حکومت کی جانب سے عدم توجہ اور تیزی سے رہائشی اسکیموں کے پھیلتے جال کی وجہ سے آہستہ ختم ہو رہی ہیں. کراچی کے جو پسکردائی میں جو باغات تھے وہ ختم ہو گئے. کراچی کو جو تازہ فروٹ, تازہ سبزیاں ملنی تھی وہ بند ہو گئیں. ابھی اس کو آپ 40 سال, آپ کو 80 سال لگیں گے اس کو وہی چیز بنانے کے لیے. اب تو آپ جو ایگریکلچر بیلٹ ہے اس پہ آپ نے سوسائٹیاں بنا دی ہیں. تو ابھی اب دیکھیں 2013 کے بعد کراچی میں اپنا ہیٹ اسٹروک بڑھ رہا ہے. اس کی وجہ تو آپ معلوم کریں کیوں بڑھ رہا ہے. کراچی تو وہی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ جو کراچی کے مضافات میں باغات تھے, پہاڑ تھے, جنگلات تھے, وہ آپ نے سب ختم کر دیے. ابھی صرف سوسائٹیاں بنا رہے. ٹھڈو ڈیم ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے اور یقیناً اس جیسے کئی چھوٹے ڈیم سندھ حکومت کی نظر کرم کے منتظر ہیں کہ کاغذوں سے آگے بڑھ کر حقیقت میں ان کی مرمت اور دیکھ بھال کی جائے. چند دن پہلے جرمن پارلیمنٹیرین کے نمائندگان نے مزار قائد کا دورہ کیا. جرمن وفد نے مزار پر پھولوں کی چادر چڑھائی اور قائد اعظم کو خراج عقیدت پیش کیا. جرمن پارلیمنٹ کے وفد نے مہمانوں کے تاثرات پر مبنی کتاب میں اپنے تاثرات بھی درج کیے. وفد نے مزار قائد میں موجود قائد اعظم میوزیم کا بھی دورہ کیا اور قائد اعظم کے زیر استعمال اشیاء کا بھی خصوصی جائزہ لیا. جرمن پارلیمنٹیرینز نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ وہ بابائے قوم قائد اعظم محمد علی جناح کی شخصیت سے بہت زیادہ متاثر ہیں. اسی وجہ سے وہ آج ان کے مزار پر حاضری کے لیے آئے ہیں. جرمن پارلیمنٹ کے وفد نے خوشی کا اظہار کرتے ہوئے یہ بھی کہا کہ پاک جرمن تعلقات بہترین ہیں اور وقت گزرنے کے ساتھ ان میں مزید بہتری آ رہی ہے. سندھ ہائی کورٹ نے بجلی کے بلوں میں سیلز ٹیکس لاگو کرنے کے خلاف انجمن تاجران سندھ کی درخواست پر کے الیکٹرک, وفاقی اور صوبائی حکومت سمیت دیگر متعلقہ حکام کو درخواست قابل سماعت ہونے پر نوٹسز جاری کرتے ہوئے دلائل طلب کر لیے ہیں. چند دن پہلے ہائی کورٹ میں بجلی کے بلز میں سیلز ٹیکس لاگو کرنے کے خلاف انجمن تاجران سندھ کی درخواست پر سماعت ہوئی تھی. درخواست گزار کے وکیل نے موقف دیا تھا کہ چھوٹے تاجر اس زمرے میں نہیں آتے. حکومت کا سیلز ٹیکس لگانے کا فیصلہ غیر قانونی ہے. عدالت نے کے الیکٹرک سمیت تمام فریقین کو 16 اگست تک تفصیلی جواب پیش کرنے کا حکم دے دیا ہے. جی تو ناظرین, میں نے کراچی سے ہفتے بھر کی اہم خبریں آپ تک پہنچا دیں اور اب یہاں پر لیتے ہیں ایک بریک کے بعد لاہور سے مناہل آپ کو بتائیں گے خاص خبروں کی تفصیل. ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. سب سے پہلے ہم آپ کو بتائیں کہ لاہور پولیس نے محرم الحرام کے لیے سیکیورٹی پلان کو حتمی شکل دے دی. شہر بھر میں مجالس, ماتمی جلوسوں اور حساس مقامات پر 10,000 سے زائد پولیس افسران و اہلکار تعینات ہوں گے.
پارکنگ اور ٹریفک کی روانی کو یقینی بنانے کے لیے 3000 سے زائد ٹریفک وارڈنز بھی تعینات کیے جائیں گے۔ پولیس کی جانب سے حساس مقامات کے گرد و نواح میں سرچ آپریشنز کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ سیکیورٹی انتظامات کے بارے میں مزید بتا رہے ہیں نعمان شیخ۔ لاہور پولیس نے محرم الحرام میں مجالس اور جلوسوں کے لیے سیکیورٹی پلان کو حتمی شکل دے دی۔ سی سی پی او لاہور غلام محمود ڈوگر کا کہنا ہے 9ویں اور 10ویں محرم کو شہر میں موٹر سائیکل پر ڈبل سواری پر پابندی عائد ہوگی، جبکہ موبائل فون کی بندش کے لیے سفارش کر دی ہے۔ دیکھیں، محرم الحرام جو ہے نا ہمارے لیے سب سے بڑی امپورٹنٹ ڈیوٹی ہوتی ہے پولیس کی لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے۔ اس سال ہمارے پاس تقریباً کوئی 5235 جو ہیں وہ مجالس ہیں ٹوٹل، 650 کے قریب ہماری ٹوٹل پروسیشنز ہیں، اور جو ان کی سیکیورٹی کے حوالے سے ہم نے ٹوٹل ڈپلائمنٹ کرنی ہے وہ 10,000 سے زیادہ ہوگی۔ اس میں ہم نے پلین کلوتھس لوگ بھی لگائیں گے، ایلیٹ فورس بھی لگے گی، اس کے بعد ہم اس کے اندر جو ہے وہ اہل تشیع کمیونٹی کے جو والنٹیئرز ہوتے ہیں جو آ کے پولیس کی اسسٹنس کرتے ہیں وہ بھی لگیں گے۔ مجالس اور جلوسوں میں آنے والے عزاداروں کی گاڑیوں اور موٹر سائیکلوں کی پارکنگ کے لیے بھی ٹریفک پولیس نے اپنا پلان تیار کر لیا ہے۔ چیف ٹریفک آفیسر منتظر مہدی کا کہنا ہے کہ ٹریفک کی روانی کو یقینی بنایا جائے گا۔ ہمارا مین ٹاسک ہے وہ یہ ہے کہ 94 ہمارے جلوس ہیں جو 1 محرم سے لے کے 10 محرم تک ہوں گے۔ اس میں ہمارے مرکزی جلوس بھی ہیں جو 6 محرم سے سٹارٹ ہو جاتے ہیں اور 10 محرم کی رات گئے تک ختم ہوتے ہیں۔ اس کے اوپر بھی ہم نے بہت اچھے انتظامات کیے ہیں، پارکنگ کے ایریاز بنائے ہیں، ڈائیورشن پوائنٹس بنائے ہیں، اور اس کے علاوہ ہم نے ٹریفک ایڈوائزریز ایشو کیے ہیں تاکہ عام شہری جو ان مجالس سے افیکٹ ہوتے ہیں، ٹریفک کی جہاں روانی متاثر ہوتی ہے اس کو کرنے کے لیے جو ایڈوائزریز ہیں وہ بھی جاری کی گئی ہیں، اور شہریوں کو ہم نے کسی بھی پریشانی سے بچانا ہے۔ محرم الحرام میں امن و امان کو یقینی بنانے کے لیے پولیس افسران اور علماء کرام سمیت امن کمیٹیوں سے میٹنگز کا سلسلہ جاری ہے۔ سی سی پی او لاہور کا کہنا ہے کہ شر پسندی کا خاتمہ عوامی تعاون کے بغیر ممکن نہیں۔ جی ناظرین، پنجاب میں ایک مرتبہ پھر ایک نئے وزیر اعلیٰ منتخب۔ حلف برداری کے بعد نئے وزیر اعلیٰ چودھری پرویز الہی کی وزیر اعلیٰ ہاؤس آمد۔ چودھری پرویز الہی کو پولیس کے دستے نے گارڈ آف آنر پیش کیا۔ وزیر اعلیٰ چودھری پرویز الہی نے کہا صحت کارڈ، احساس پروگرام اور دیگر عوامی منصوبے تیزی سے آگے بڑھائیں گے۔ دیکھیے یہ رپورٹ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا منصب سنبھالنے کے بعد چودھری پرویز الہی کی وزیر اعلیٰ آفس آمد۔ چودھری پرویز الہی کو پولیس کے دستے نے گارڈ آف آنر پیش کیا۔ چودھری پرویز الہی نے وزیر اعلیٰ آفس کے سٹاف سے ملاقات کی اور سرکاری فرائض اچھے طریقے سے انجام دینے کی ہدایت کی۔ سابق اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر سے ملاقات کے دوران وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ عمران خان کا بیانیہ وطن کی محبت اور اداروں کی بالادستی پر مبنی ہے۔ عمران خان نے ہر پاکستانی کو آزاد قوم کا شعور دیا۔ صحت کارڈ، احساس پروگرام اور دیگر عوامی منصوبے تیزی سے آگے بڑھیں گے، جبکہ اسد کیسر نے کہا کہ آپ کی بہترین گورننس سے عوام کے مسائل حل ہوں گے۔ چودھری پرویز الہی سے سابق وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے بھی ملاقات کی اور انہیں وزیر اعلیٰ بننے پر مبارکباد دی۔ عثمان بزدار نے کہا کہ آپ کی قیادت میں پنجاب ترقی اور خوشحالی کے نئے سفر پر گامزن ہوگا۔ سابق وفاقی وزیر مونس الہی، ایم پی اے راجہ بشارت سمیت دیگر نے بھی چودھری پرویز الہی کو وزارت اعلیٰ کا منصب سنبھالنے پر مبارکباد دی۔ بڑھتے ہیں اپنی اگلی خبر کی جانب۔ پنجاب میں سیلابی خطرے سے دوچار علاقوں میں سیلاب کی صورتحال بتاتے ہوئے کمشنر سرگودا ڈاکٹر ارشاد نے کہا دریائے چناب سے 1,52,000 کیوسک پانی کا ریلا گزر رہا ہے اور 2,52,000 کیوسک پانی کا ریلا گزرنے کی پیش گوئی کے مد نظر نزدیک کی 30 سے زائد آبادیوں کو خالی کروایا گیا ہے۔ سیلاب متاثرین کے لیے لکسیاں کے ہائی اسکول میں ریلیف کیمپ قائم کر دیا گیا ہے۔ ریسکیو، سول ڈیفنس، لائف سٹاک کی ٹیمیں بھی موقع پر پہنچ گئی ہیں۔ سیلابی پانی سے آبادیوں کو بچانے اور کم سے کم نقصان کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ کو سلمان سے آنے والے رود کوہی ریلوں نے ڈیرہ غازی خان کے 145 دیہاتوں میں تباہی مچا دی۔ 1 لاکھ سے زائد افراد بے گھر ہو گئے۔ دیکھیے یہ رپورٹ۔
कोहे सुलेमान से आने वाले रोत कोही रेलों ने डेरा गाजी खान के 145 देहात में तबाही मचा दी। 1 लाख से ज्यादा अफराद बेघर होकर रिलीफ कैंपों में मुकीम हैं। रवा हफ्ते के दौरान कोहे सुलेमान पर तूफानी बारिशों से सूरी, लौंड और वडोर में शदीद तुग़यानी आ गई। 90,000 क्यूसिक से ज्यादा पानी के रेलों ने तबाही मचा रखी है। दर्जनों देहात सफ़ाई हस्ती से मिट गए। साढ़े नाल जरा ये नुकसान था, सबको पूछने तक कोई नहीं आया। रोड उत्ते चढ़े, रोड तो बाद सारे घर में आ गए, सारा बहुत सारा नुकसान था। सैलाबी पानी ने डेरा गाजी खान, राजनपुर की सैकड़ों बस्तियों को मुतासर किया है और ये पानी अब तक मुतासरा इलाकों में मौजूद है। सैलाब से 145 देहात मुतासर, जबकि 90,000 एकड़ अराजी पर खड़ी फसलें तबाह हो गई। अभी रेस्क्यू का ऑपरेशन जारी है। मुख्तलिफ जगहों पे जैसे जैसे आगे पानी उतरा है तो रेस्क्यू वाले और हमारी टीमें आगे पहुंच रही हैं। सैलाब के दौरान मुख्तलिफ हादसात में अब तक 10 अफराद जाँ बहक, जबकि 4 लापता हैं। 50 से ज्यादा अफराद जख्मी भी हुए। नाजरीन, कोहे सुलेमान से आने वाले रेलों ने मुरगाई टावर और रुझान के भी 20 गांव उजाड़ दिए, जहां रेस्क्यू ऑपरेशन करके लोगों को महफूज मुकामात पर मुंतकिल किया गया है। नाजरीन, लाहौर के इलाके डिफेंस बी में मोबाइल शॉप के मालिक के साथ होने वाली 16 लाख की डकैती का ड्रॉप सीन हो गया। पुलिस ने वारदात के मास्टरमाइंड दुकान मालिक को 3 साथियों समेत गिरफ्तार कर लिया। पुलिस के मुताबिक मुल्ज़िमान ने इजी पैसा की रकम खुर्द बुर्द करने के लिए डकैती का ड्रामा रचाया। दुकान मालिक आकिब अपने मुलाजिम के हमरा 16 लाख की रकम बैंक में जमा करवाने जा रहा था, जबकि डब्बे में नकदी मौजूद ना थी। दुकान मालिक के 2 साथियों ने मंसूबे के तहत डकैती का ड्रामा किया और खौफ फैलाने के लिए हवाई फायरिंग करते हुए फरार हो गए। कैंट पुलिस ने 24 घंटों में वारदात के मुल्ज़िमान को गिरफ्तार कर लिया, जिन्होंने दौरान तफ्तीश डकैती का ड्रामा करने का एतराफ़ कर लिया। बिल्कुल फेक थी, हमने लाइट बैंक के पैसे देने थे, भाई के पास में काम करता था, तो इसी वजह से ना वो हमें मजबूरन ये जो करना पड़ा, ये सब फेक था, ये एक हमने ड्रामा रचाया था। मुल्ज़िमान से खुर्द बुर्द की गई रकम, मोबाइल फ़ोन्स, मोटरसाइकिल और हवाई फायरिंग में इस्तेमाल होने वाला असलहा भी बरामद कर लिया गया। मुल्ज़िमान में दुकान मालिक आकिब और मुलाजमीन हुसैन, नदीम और निकाश शामिल हैं। नाजरीन, आपको बताएं, लाहौर में पुलिस मुलाजिम की अनोखी कहानी, जिसको जानकर आप हैरान भी होंगे और परेशान भी। सदर डिवीज़न में 13 साल वर्दी पहनकर असलहा समेत घूमने वाला ASI बतौर सब इंस्पेक्टर पर मोट होते ही पकड़ा गया। आखिर माजरा क्या है, बता रहे हैं नुमान शेख। हाय हाय यारा, सच लिखई कि तेरे दिल विच लोग हजारा हैं। पुलिस वर्दी में मलबूस ये नौजवान रमजान न्याजी है, जो 13 साल से सदर डिवीजन के थानों में ड्यूटियां दे रहा था। मौसूफ 13 साल बाद प्रमोट हुआ तो शक गुजरने पर SHO थाना रायवंड मोहम्मद रजा ने इसको पकड़ लिया। दौरान तफ्तीश मुल्जिम ने बताया कि वो पुलिस में भर्ती ही नहीं है। यूनिफॉर्म पहन के रखते थे मुख्तलिफ थाने के उसके बाद तकरीबन जनवरी 2022 में जाके सब इंस्पेक्टर की वर्दी पर। हैरानकुन बात यह है कि मुल्जिम CCPO दफ्तर, खुली कचहरियों और रायवंड इज्तिमा समेत कई अहम मौक़ों पर ड्यूटी सरअंजाम देता रहा। यूनिफॉर्म पहन लेना जो कि पुलिस अफसर नहीं है, या अपने आप को शो करना कि जी मैं फ़लाँ आदमी हूँ और एक्चुअली नहीं है, जिसको इम्पर्सनेशन कहते हैं, उसके लिए कानूनी कार्रवाई है। ज़र अगर कानून की एप्लीकेशन करेंगे तो डेफिनेटली वो डिटरेंस है, प्रिवेंशन है ऐसे लोगों के लिए जो इस तरह का जुर्म का इर्तिकाब करते हैं। SHO रायवंड ने बताया कि मुल्जिम को उस वक्त गिरफ्तार किया गया जब वो अज खुद एक जगह पर प्रोटोकॉल ड्यूटी पर पहुंच गया। इस जाली पुलिस अफसर को तो गिरफ्तार कर लिया गया, लेकिन 13 साल तक इसका बावर्दी असलह में शहर की सड़कों पर घूमना महकमा पुलिस की अपनी स्क्रूटनी पर सवालिया निशान है। जी नाजरीन, लाहौर में बहू ने बूढ़ी सास को कत्ल करके डकैती का रूप दे दिया। ज़राए के मुताबिक पुलिस को इत्तला मिली कि वादत कॉलोनी के एक घर में नामालूम अफराद ने मोहम्मद खातून को तशद्दुद करके कत्ल कर दिया। 66 साला कनीज़ बीबी क्वार्टर में मौजूद थीं कि नामालूम अफराद घर में दाखिल हुए। मकतूला ने रोकने की कोशिश की तो मुल्ज़िमान ने फर्श पर सर पटक दिया, जिससे जाँ बहक हो गईं। पुलिस और फोरेंसिक टीमों ने शवाहिद इकट्ठे किए तो 66 साला कनीज़ बीबी के कत्ल का ड्रॉप सीन हो गया। SP इकबाल टाउन डॉक्टर अमारा शराजी की इब्तदाई तहकीकात और तफ्तीश में ही हकीकत सामने आ गई। अमारा शराजी ने घर के अफराद से खुद तफ्तीश की, जिसमें पता चला कि कनीज़ बीबी को उसकी बहू मारिया ने कत्ल किया और डकैती का रंग देने की कोशिश की।
मुलजिमा मारिया बीबी ने कत्ल का एतराफ़ कर लिया, जिस पर मुलजिमा को हिरासत में ले लिया गया और उससे मज़ीद तफ्तीश जारी है। मुलजिमा के कब्जे से लूटी गई चीज़ें 3 लाख नकदी, प्राइस बॉन्ड, मोबाइल फ़ोन्स और ज्वेलरी बरामद कर ली गई। नाजरीन, आपको बताएं कि कुछ रोज़ पहले डिफेंस में खातून को गाड़ी समेत अगवा किया गया था, जिसकी सीसीटीवी फुटेज सोशल मीडिया पर वायरल हो गई, जिसके बाद पुलिस ने कार्रवाई अमल में लाते हुए गाड़ी समेत अगवा करने में मुलव्विस एक अहम मुलजिम को गिरफ्तार किया है। पुलिस के मुताबिक मुलजिम ने दौरान तफ्तीश बताया कि उसके ग्रुप का ताल्लुक रावलपिंडी में मारे जाने वाले बिलाल साबित गैंग से है और ये 6 रुकनी गिरोह बिलाल साबित की हलाकत के रद्द अमल में वारदातें कर रहा है। मुलजिम अब्दुल्ला को बेदियां रोड से गिरफ्तार किया गया। मुलजिम ने दौरान तफ्तीश ये भी एतराफ़ किया कि गिरोह ने सिर्फ लाहौर में 70 वारदातें की हैं और मुतअद्दिद बार एक ही तरीक़ा वारदात इख्तियार किया गया। पुलिस का कहना है कि गैंग के दीगर अरकान की गिरफ्तारी के लिए कार्रवाइयाँ जारी हैं। वाज़िया रहे कि मुलजिमान ने एक दूसरी वारदात में मुस्लिम टाउन से एलीट फोर्स के एहलकार से गाड़ी छीनी थी। जी नाजरीन, तो ये था इस हफ्ते का लाहौर का मुकम्मल अहवाल। मुझे दीजिए अब इजाज़त। इस्लामाबाद से ज्वाइन करेंगी रज़िया खान, लेकिन एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, शामिल करते हैं पहली खबर। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने तबाह हाल मईशत को मुस्तहकम करने के अज़्म का इजहार करते हुए कहा कि हुकूमत दरामदी ईंधन पर इन्हिसार कम करने के लिए जल्द ही 6000 से 7000 मेगावाट शमसी तवानाई के मंसूबे शुरू करेगी। पाकिस्तान अमरीका बिजनेस फोरम के वफ्द से बात करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि गैर मुल्की सरमायाकारी का फ़रोग़ हुकूमत की अवलीन तरजीहात में शामिल है। दरामदी ईंधन पर इन्हिसार कम करने के लिए कलील मुद्दती और तवील मुद्दती मंसूबों पर अमल दरामद किया जाएगा। बढ़ते हैं अगली खबर की जानिब। पाकिस्तान में इस वक्त अमरीकी डॉलर के मुकाबले में मुकामी करेंसी तेज़ी से अपनी कदर खो रही है। रुपए के मुकाबले में डॉलर की कदर तारीख की बुलंद तरीन सतह पर है और बज़ाहिर मौजूदा हालात में इसके नीचे आने के इम्कान कम लगते हैं। IMF से कर्ज की जल्द फराहमी को यकीनी बनाने के लिए पाक फौज के सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा ने अमरीकी डिप्टी सेक्रेटरी वेंडी शर्मन से रब्ता करके दरख्वास्त भी कर दी है। डॉलर की ऊंची उड़ान पाकिस्तानी मईशत को किस हद तक तबाह कर सकती है, इस हवाले से बात करने के लिए हमने दावत दी है माहिर माशियात डॉक्टर खाकान हसन नजीब को। बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने के लिए। सबसे पहले ये बताएं कि रुपए के मुकाबले में डॉलर की कदर में बेतहाशा इजाफे की वजूहात सियासी हैं या माशी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रज़िया साहिबा, थैंक यू फॉर हैविंग मी ऑन योर शो। रुपए की कदर में जो आपने गिरावट देखी है, इसकी ऑफ कोर्स सबसे बड़ी वजह जो है वो अनसर्टनिटी है, बोथ पॉलिटिकल एंड इकोनॉमिक। इसकी दूसरी बड़ी वजह जो है वो ये है कि रुपए की कदर में जो न्यूज़ रही है वो नेगेटिव रही है पाकिस्तान पे, और रुपए की कदर पे इसका एक इम्पैक्ट हुआ। और इसकी तीसरी वजह जो है वो यूँ है कि डॉलर जो है वो दुनिया भर में स्ट्रेंथन हुआ है और ये रुपए की गिरावट में एक फैक्टर रहा है। पाक फौज के सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा ने भी अमेरिका से दरख्वास्त की है कि IMF पैकेज की जल्द फराहमी को यकीनी बनाया जाए। आप क्या समझते हैं कि IMF का पैकेज मिलने से मईशत और रुपए में ठहराव आएगा? बहुत अरसे से मैं ये कह रहा हूँ कि पाकिस्तान से जो सारी रोड्स हैं दे लीड टू IMF। और ये मैं क्यों कह रहा हूँ, देखिए इसकी एक कलीदी वजह है। जब कोई भी इकॉनमी दुनिया की डिस्ट्रेस में आती है, डिस्ट्रेस से मेरा क्या मतलब है, आप ज़रा अपनी खसारों की हालत इस वक्त देखें। एक्सटर्नल खसारा आपका जो है वो तकरीबन 17.4 बिलियन डॉलर का है। इसके साथ साथ जो ग्लोबल चैलेंजेस हैं वो भी बहुत एलिवेटेड हैं। जो दुनिया की मईशत की तखमीना लगाया जा रहा है, जहाँ वो 6% से ग्रो की लास्ट ईयर, अब ये हम सोच रहे हैं कि वो 3.1% के करीब आ जाएगी। ये IMF का एस्टिमेट है। आर्मी चीफ ने, इस्टेब्लिशमेंट ने, पॉलिटिकल लीडरशिप ने कोशिश की है, तो इसको हमें सराहना चाहिए। पाकिस्तान और मुश्किल हालात, इससे भी मुश्किल हालात में के दरमियान IMF खड़ा है। IMF वो डॉक्टर है जो ICU में आपको ट्रीट करता है, और अभी हमें IMF के पास जितना जल्द अज जल्द हो चले जाना चाहिए। ठीक है डॉक्टर साहब, ये भी बताएं कि अगर IMF का पैकेज ताख़ीर का शिकार होता है तो आप हमारी मईशत को किस जानिब जाता देखते हैं? रज़ी साहिबा, इससे पहले हमने ये बात की कि IMF में जाना जो है वो नहायत ही ज़रूरी है, और वो इसलिए ज़रूरी है कि हमारे इस वक्त जो ब्लीडिंग है और जो हमारे FX के रिज़र्व्स हैं वो हमें ये मौका नहीं फ़राहम करते कि हम और कोई गुंजाइश पैदा करें। ये जो IMF की पैसे हैं ये आपको
اس کے ساتھ ساتھ ایک سٹیمپ آف اپروول دیتے ہیں کہ جو باقی ادارے ہیں، جو ملٹی لیٹرلز ہیں، جو کمرشل ادارے ہیں، جو بانڈ مارکیٹس ہیں، جو بائی لیٹرل پارٹنرز ہیں، یہ سب بھی آپ کو رقوم دینے کو تیار ہو جائیں گے، آپ کے پروجیکٹس کو فنڈ کرنے کو تیار ہو جائیں گے، آپ کے خساروں میں ایک ڈپازٹ دینے کو تیار ہو جائیں گے۔ آپ کو پتہ ہے کہ ایک یہ بھی بات چل رہی ہے کہ ہم اپنے جو ایس او ایز ہیں ان کے کئی حصص جو ہیں وہ اب ایک فرینڈلی کنٹریز کو فروخت کر سکیں، سو ایک فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کریٹ ہو جائے گی۔ سو آپ کے سوال کا بہترین جواب یوں ہے کہ آپ سوچئے کہ اگر آئی ایم ایف نہیں ہوتا تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ آپ سے دور ہو جائیں گی، آہستہ ہو جائیں گی۔ ہم نہیں چاہتے کہ کوئی بھی ان میں سے چیز جو ہے وہ آہستہ ہو۔ ٹھیک ہے، شکریہ ڈاکٹر صاحب۔ بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب۔ پاکستان میں رواں سال وائلڈ پولیو وائرس کیسز کی تعداد 14 ہو گئی، جس کا تازہ ترین شکار ضلع شمالی وزیرستان کی تحصیل میرام شاہ کی 8 ماہ کی بچی ہے۔ میرام شاہ سے پولیو وائرس کا یہ تیسرا اور شمالی وزیرستان سے اس سال کا 13واں کیس ہے۔ وائرس کے تمام 14 متاثرین کی عمریں 2 سال سے کم ہیں، جبکہ شمالی وزیرستان سے باہر واحد کیس گزشتہ ہفتے لکی مروت سے رپورٹ ہوا۔ سعودی عرب نے ایک حیرت انگیز تعمیراتی منصوبے دی لائن کا ڈیزائن جاری کر دیا، جو ایک عمارت پر مشتمل شہر ہوگا۔ یہ شہر 106 میل کے رقبے پر پھیلا ہوا ہوگا اور اس میں 90 لاکھ افراد رہائش اختیار کر سکیں گے۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے شہر کے ڈیزائن کو متعارف کرایا۔ انہوں نے بتایا کہ یہ شہر سعودی عرب کے اربوں ڈالرز کے منصوبے نیوم کا حصہ ہوگا، جو بیرہ احمر کے قریب شمال مغربی حصے میں تعمیر کیا جائے گا۔ دی لائن میں 200 میٹر چوڑی عمارت ایک ورٹیکل سٹی کے طور پر تعمیر کی جائے گی۔ آئیے آپ کو اس منصوبے کی تصوراتی ویڈیو دکھاتے ہیں۔ شامل کرتے ہیں اگلی خبر۔ قدرت نے اسلام آباد کے شہریوں کو انمول تحفوں سے نواز رکھا ہے۔ مارگلہ ہلز پر بنے ہائکنگ ٹریکس فطرت کو قریب سے دیکھنے کا ایک بہترین ذریعہ ہیں۔ اسلام آباد کے ہائکنگ ٹریلز پر شہریوں کا رش دن بدن بڑھتا جا رہا ہے۔ مارگلہ ہلز میں بنائے گئے تمام ٹریلز قدرتی حسن سے بھرپور، محفوظ ترین اور سیاحوں کی ضروریات کے مطابق سہولیات سے آراستہ ہیں۔ پرندوں اور جنگلی حیوانات کے شوقین حضرات کے لیے مارگلہ کے ٹریلز کسی نعمت سے کم نہیں۔ اس حوالے سے ہم نے ایک پیکج تیار کیا ہے، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں۔ ہائکنگ سے جو ہے انسان کی صحت کافی اچھی رہتی ہے، ٹھیک ہے، اس سے انسان کا موٹاپا ختم ہوتا ہے، اس سے انسان چاقو چوبند ہوتا ہے۔ ہفتے میں ایک بار ہائکنگ لازمی کرنی چاہیے، اور میں بھی الحمدللہ تقریباً 2-3 سالوں سے ہر جو ہے نا ویکینڈ پہ ادھر لازمی آتا ہوں۔ یہ تھا اس ہفتے کا کاسموپولیٹن۔ امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ مجھے رضیہ خان کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔